بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم لاکھوں کروڑوں درود اور سلام ہو نبی پاک کی ذات پاک پر اور آپ کے اہل بیت پر خواتین و حضرات ہماری آج کی ویڈیو دو حصوں پر مشتمل ہے پہلے آپ کو پیارے نبی کی ایک پیاری حدیث سنائی جائے گی جس کی بدولت آپ کو اور مجھے ثواب کا شرف حاصل ہوگا پھر اس کے بعد آپ کو فجر کی نماز اور سورج کے طلوع ہونے کا وقت بتایا جائے گا تو چلیے پہلے حدیث سنتے ہیں رسول اللہ نے فرمایا کہ اگر عصر کی نماز کی ایک رکعت بھی کوئی شخص سورج غروب ہونے سے پہلے پا سکا تو پوری نماز پڑھے اس کی نماز ادا ہوئی نہ قضا اسی طرح اگر سورج طلوع ہونے سے پہلے فجر کی نماز کی ایک رکعت بھی پا سکے تو پوری نماز پڑھے چلیے اب آپ کو فجر کی نماز اور سورج کے طلوع ہونے کا وقت بتاتے ہیں اگر آپ روزانہ اذان کے اوقات جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔